جناب اسپیکر صاحب، ہم اگر ہاؤس میں اس قسم کے جو عوام سے متعلق، عوام سے وابستہ اگر ہم کوئی مشکلات کو یا ہاؤس میں کوئی پوائنٹ ریز کرتے ہیں تو وہاں سے ہمیں ایک پیغام آتا ہے، جی آپ سوشل میڈیا کے لیے یہاں پہ تقریر کر رہے ہو، آپ کو اندازہ نہیں ہے ایس پی کے علاوہ۔ آج آپ دیکھ لیں جناب اسپیکر صاحب، جو یہ پوائنٹ ہم پچھلے دو سیشن سے اٹھا رہے ہیں، آج مسٹر صاحب نے خود اس بات کی تصدیق کر لی کہ یہ واقعی جو گورنمنٹ ہے یہ کام نہیں کرنا چاہتی۔ یعنی یہ دیکھیں جناب اسپیکر صاحب، یہاں پہ خوزدار کے نمائندہ بیٹھا ہوا ہے، یہاں پہ پشین کے بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں پہ تمام اعضاء کے بیٹھے ہوئے ہیں، تقریباً ہر بندے کو یہ مسئلہ درپیش ہے۔ اگر یہ کوڑا کرکے یہ جو کوڑا کچرا ہے یہ سی ایم ہاؤس کے سامنے اگر ڈیلی جمع ہو، یہاں پہ دو چار چھ ڈمپر خالی کیے جائیں، پھر شاید ان کو اندازہ ہو۔ اب وی وی آئی پی ایریا تو بند ہے، یہاں بھی گیٹ لگایا ہے، وہاں بھی گیٹ لگایا ہے، نہ کوئی اندر جا سکتا ہے نہ کوئی اندر آ سکتا ہے، بڑا مشکل ہے۔ لیکن آپ فیلڈ میں جا کے دیکھیں، ایک ہوتا ہے جناب اسپیکر صاحب اب آفس میں بیٹھے ہوں، آپ سے وہی چار بندے روزانہ آ رہے ہیں، مل رہے ہیں، جا رہے ہیں، بھائی آپ بہت اچھا کر رہے ہیں، ہے کہ فیلڈ کی بات ہے، فیلڈ میں جائیں، وہاں پہ گراؤنڈ میں جائیں، پھر آپ کو لوگوں فیس کریں، پھر پتہ چلتا ہے۔ جناب اسپیکر صاحب میری گزارش ہے کہ ان کو کہیں کہ فیلڈ پہ آئیں، عوام کے مسائل مشکلات یہ یقیناً ہر جو پوزیشن ہے جناب اسپیکر صاحب، یقیناً آپ اندازہ نہیں لگا سکتے کہ جتنے بھی وہاں کے رہائشی لوگ ہیں سب پریشان، سب بیزار، کوئی بندہ نہیں کچرا اٹھانے والا، کوئی بندہ نہیں نالی کھولنے والا، کوئی بندہ اگر آپ بات کرتے ہیں تو سننے والا کوئی نہیں ہے۔ جناب اسپیکر صاحب اس پہ کوئی رولنگ آپ دیں، آپ دیکھیں آپ کو منسٹر صاحب نے تمام پوزیشن کلیئر کر دی، وضاحت کر دی، ابھی آپ کا فرض بنتا ہے، آپ کا حق بنتا ہے، آپ چیک کر رہے ہیں۔ شکریہ، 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 رولنگ دیں، شکریہ۔